अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आपके वालिदैन का साया भी आप पर कायम रहे। पाकिस्तान आबाद रहे, ता क़यामत रहे, सलामत रहे। हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप में इसका लिंक भी शेयर किया करें और जो आपसे राय मांगी जाए उसका इजहार ज़रूर किया करें। दोस्तों, पीटीआई का जलसा इस्लामाबाद में हो रहा है, लेकिन इसमें कई सरप्राइज भी हैं, क्योंकि हुकूमत को अब मौका मिला है कि जो लोग रोपोश हैं 9 मई वाले मामले में उन्हें पकड़ा जा सकता है। इसलिए इस्लामाबाद में जगह जगह कंटेनर लगाए गए हैं ताकि एक ही रास्ता जलसागाह को जाए। और इस दौरान अहम कार्रवाई ये हो रही है कि पीटीआई के उन लोगों को पकड़ा जा सके जो कि पिछले 1 साल से किसी ऐसी जगह पे बैठकर मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। और ये मौका मेरे ख्याल में एक बड़ा अच्छा मौका है। एंट्री पॉइंट्स पर सख्त चेकिंग होगी, जो रुपोश होंगे उन्हें पकड़ा जाएगा, क्योंकि पीटीआई अभी तक के बहुत बड़े जो उनके नाम हैं, किरदार हैं, 9 मई में वाजिया थे, वो रुपोश हैं और उनको गिरफ्तार करना डेफिनेट हुकूमत का मकसद है। एक और अहम पेश रफ्त ये हो सकती है कि जलसा गाह में आने वाले अफगान महाजरीन पर नज़र रखी जाए, इनके कार्ड चेक किए जाएं, ताकि ये जो अफगान महाजरीन का एक बड़ा टोला जो है, इमरान खान साहब की जो एक बड़ी ताकत है, जो उसने अपनी ताकत बनाई हुई है, उसको भी चेक किया जा सके। जो महाजरीन होंगे उन्हें कैंप वापस भेजा जा सकता है, अफगानिस्तान भी भेजा जा सकता है, क्योंकि इस वक्त एक बड़ी अफगान जो महाजरीन की तादाद है, जिसे पीटीआई उनके कैंपों से उठाकर लाती है, उनको पैसे देती है, पेड करती है, उन्हें खाना देती है, दिहाड़ी देती है और पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अब ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। इन महाजरीन का कोई ऐसा काम बनता नहीं, कि इसलिए अफगान महाजरीन के कमिश्नर को भी बदल दिया गया है। पहले जाहिर है एक ही बंदा लगा हुआ था और वो उसकी जो हमदर्दियां थी वो किस तरफ से वो क्या कर रहा था वो भी आप सबको मालूम है। लेकिन अभी क्योंकि वो अफगान महाजरीन का जो कमिश्नर है उसको बदल दिया गया है, तो अब वहां पर पहले वाली सौदेबाजी भी नहीं चलने दी जाएगी। अच्छा, दूसरी तरफ गंडापुर हुकूमती मशीनरी जलसे के लिए इस्तेमाल कर रहा है। रेस्क्यू 112 की गाड़ियां, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां और अमला ला रहा है। सियासी मकासद के लिए सूबे के तमाम वसाइल जो हैं उसको झोंक दिया जाएगा। सूरत हाल सूबे की देखे तो वहाँ 11 साल से अवाम कोई पूछने वाला नहीं है, और यहाँ पे खान साहब के जलसे के लिए सब कुछ किया जा रहा है। खैबर खतून वाले कहते हैं अब अपने हाल पर अफसुर्दा हैं, हमें बार बार इन्हीं जोकर्स की हुकूमत मिलती है, और पंजाब वाले खुशकिस्मत है कि उन्हें मरियम नवाज जैसी एडमिनिस्ट्रेटर मिली है। ये बात हमें कैप्टन सफदर साहब ने भी यही बात कही। उन्होंने कहा जी हम केपीके वाले उन्होंने लफ्ज कहा जी हम बदबख्त का लफ्ज इस्तेमाल तो नहीं करते, लेकिन बदकिस्मत कह सकते हैं कि हमें ये जोकर मिले हैं। और मरियम नवाज पंजाब वालों की खुशकिस्मती है कि उनको मरियम नवाज जैसी एडमिनिस्ट्रेटर मिली है, जो सिर्फ 4 महीनों में ही इंसाफ कर दिया उन्होंने अपने इंतखाब का। पीटीआई के जलसों के एक और तबाही से बचा लिया गया। मुल्की अदारों को अब जान जो है अवाम की है उसकी फिक्र है। इस्लामाबाद में मौजूदा सिक्योरिटी की सूरत हाल के सिलसिला में हाई अलर्ट चल रहा था। इजदामात में दहशत गर्दी के खतरे के पेश नज़र सर्च ऑपरेशन किए जा रहे हैं। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में अजाफी नफरी तैनात थी। सिक्योरिटी को मौसर बनाने के लिए संजगानी के नज़दीक जो है वो सर्च ऑपरेशन किया गया, और ऑपरेशन के दौरान एक मशकूक बैग बरामद हुआ है। मशकूक बैग से तबाही के आलात, हैंड ग्रेड और उसके अलावा उनकी जो बारूदी मवाद होता है वो भी मिला है। मौसर सिक्योरिटी की बदौलत इस्लामाबाद को किसी बड़ी तबाही से बचा लिया गया। इस्लामाबाद पुलिस के जो जो बम डिस्पोजेबल हैं, स्क्वाड ने इस बारूदी मवाद को एक दफ़ा गैर मौसर तो बना दिया है। पुलिस ने फौरी तौर पर इलाके को भी चेक किया है और शहर में हाई अलर्ट कर दिया गया। देखें, जलसे जुलूसों में ऐसी चीज़ें, और फिर इमरान खान साहब की जो पीछे एक जो थिंक टैंक है, वो उनके लिए 2 4 10 बंदे या 50 बंदे, अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक। आपको याद है मुशर्रफ साहब के दौर में मुशर्रफ साहब ने मुक्का लहराकर कराची में जो 100 बंदा कत्ल हुआ था, बताया था कि तुम लोगों ने मेरी ताकत देखी है, मैं क्या कर सकता हूँ। तो इस किस्म की जो चीजें होती हैं ना, इससे इमरान खान साहब जाहिर है कोई फर्क नहीं पड़ता। और इमरान खान साहब फॉलोअर भी हैं बहुत बड़े परवेज मुशर्रफ के, तो वो किस किस्म की चीज भी कर सकते हैं जिसका फायदा डायरेक्ट इनडायरेक्ट इमरान खान साहब और उनकी पार्टी को होगा। नुकसान गरीब के बेटे का होगा, गरीब की बहन का होगा और आम इंसान का होगा। इमरान खान साहब का उसमें क्या नुकसान हो सकता है। खैर, इधर फैज हमीद का पंडोरा बॉक्स और रोज ने इंकशाफ करता है। आज फिर अंसार बासी के जरिए एक नई कहानी का जो है इंकशाफ हुआ है। बताया जा रहा है कि फैज हमीद अपनी रिटायरमेंट के बाद पीटीआई की सियासत में बहुत ज्यादा मुलव्वस थे, जो कि बार बार बताया जा रहा था हमारे प्रोग्राम में।
جب فیض حمید کے نیٹ ورک کا ذکر کیا جاتا تھا، اور فیض حمید کو نیٹ ورک کو جب تک نہیں توڑا جائے گا تب تک یہ بات آگے بڑھے گی نہیں، اور وہ بات بار بار ثابت ہو رہی ہے۔ جب سے فیض حمید صاحب پکڑے گئے ہیں تو وہ چیزیں انکشاف ہو رہی ہیں، بلکہ ایک وجہ جو ہمیں واقفان حال بتاتے ہیں، وہ یہی بتاتے ہیں کہ فیض حمید کو کسی پرانے جرم کے چکر میں نہیں پکڑا گیا، وہ تو موجودہ سیٹ اپ جو ہے، اچھا پاکستان کا سیاسی سیٹ اپ تو ہے ہی ہے، وہ جو فوج کا سیٹ اپ ہے نا، اس کے اندر بھی گڑبڑ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور ابھی تک عاصم منیر کو بھولا نہیں ہے۔ تو یہ وہ وجہ ہے جس کو فیض حمید کو گرفتار کیا گیا۔ لیکن چلیں ابھی آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ جو انصار عباسی صاحب ہے کیا فرماتے ہیں۔ فیض حمید پی ٹی آئی کی قیادت کو مشورے دیتے تھے پارٹی کو سیاسی طور پر کیسے فعال بنایا جائے۔ جنرل فیض اور عمران خان کے درمیان جیل کے عملے کے کچھ ارکان سمیت مختلف چینل کے ذریعے رابطہ تھا۔ جیل کے عملے کے کچھ ارکان پہلے ہی اپنے بیان قلم بند کروا چکے ہیں، جس سے فیض، عمران اور ان کے تعلق درمیان بالواسطہ بات چیت کی تصدیق بھی ہوئی ہے۔ جنرل فیض حمید جو ہیں وہ ایک بات تو گزشتہ 2 برسوں کے دوران فوج اور اس کی اعلیٰ قیادت کو نشانہ بنانے والی جماعت پی ٹی آئی کے ساتھ سیاسی رابطوں میں ملوث ہے۔ آرمی ایکٹ کے تحت جنرل فیض کو ریٹائرمنٹ کے 5 سال تک سیاسی سرگرمیوں میں ظاہر ہے حصہ لینے کی اجازت نہیں دی، لیکن انہوں نے اس پابندی کے خلاف ورزی کی۔ جنرل فیض کو فوجی حکام نے ریٹائرمنٹ کے بعد قابل اطلاع سرگرمیوں کی اجازت سے 1 سے زیادہ مرتبہ خبردار کیا، ان کو بتایا کہ جناب ہمارے پاس رپورٹ یہ ہے کہ اچھا یہ جو پہلے والی کہانی تھی نا، جو انہوں نے یہاں پہ بھی میں ذرا یہ بھی بتاتا چلوں، آگے جا کے آپ کو بتاتے ہیں کہ اس وقت ان کی طبیعت کیا خراب ہے اور ان کو کیا اس وقت ہوا ہے۔ عمران خان صاحب کے جو جو جنرل عاصم منیر کی جو تعیناتی تھی، اس کے خلاف جو عمران خان صاحب باقاعدہ ایک لانگ مارچ لے کے نکلے تھے کہ ہمیں کسی طرح سے جنرل جو عاصم منیر صاحب ہیں وہ قبول نہیں ہے، اس کے پیچھے بھی ظاہر ہے یہی والی کہانی چل رہی تھی۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے اندر کھاتے میں پورا ایک پاکستان کی فوج میں آج تک ایسا نہیں ہوا، یہ پہلی دفعہ جنرل فیض حمید نے کیا تھا کہ باقاعدہ طور پر اگلا آرمی چیف بننے کے لیے 3 سال پہلے سے لوبنگ شروع کر دی تھی۔ مطلب ابھی جنرل عاصم باجوہ صاحب موجود تھے، لیکن 1.5 سال پہلے ہی ایک فضا میں یا فوج میں یہ بات ایک بڑی انجیکٹ کر دی گئی تھی کہ اگلا چیف آف آرمی سٹاف جو ہے وہ فیض حمید ہے۔ ایک لابنگ، ایک نیٹ ورک، ایک کام، اوپر ڈی جی آئی ایس آئی، سارا کچھ ان کے ہاتھ میں، فوج کے افسر کیا تو حکومتی مشینری کیا تو عمران خان صاحب، اور باجوہ صاحب بھی بیچارے ایک بہت بڑی میرے پاس خبر ہے، مجھے بتانے والے واقفان حال بتاتے ہیں کہ باجوہ صاحب جو ہیں وہ کیوں جنرل فیض حمید کے ہاتھوں جو ہیں وہ بلیک میل ہوتے رہے۔ یہ ایک بڑی کہانی ہے، پھر کسی ٹائم بتاؤں گا۔ بٹ اینی ہاؤ تو یہ سارا سسٹم جو ہے انہوں نے ہینگ کیا ہوا تھا، اور وہ ان تمام چیزوں کی معافی مانگی تھی ایکچولی انہوں نے ریٹائرمنٹ لے کر، ورنہ ان کے خلاف جیسے ہی اگر عاصم منیر صاحب آتے تو جیسے ہی وہ بنتے تو ممکن تھا کہ تبھی ان کو دھر لیا جاتا، لیکن وہ باقاعدہ طور پر ان کا جو استعفیٰ تھا وہ باقاعدہ طور پر ایک معافی تھی کہ مجھے معاف کریں اور میں مطلب کہ اپنا کنارہ کر لیتا ہوں اور آگے نکل جاتا ہوں تاکہ سسٹم چلے۔ لیکن انہوں نے توبہ نہیں کی تھی، انہوں نے جو جسے کہتے ہیں نا کہ ریٹائرمنٹ تو لے لی تھی، آنکھوں میں دھول تو جھونک دیا تھا کہ اب میں ایسا کچھ نہیں کروں گا، لیکن وہ مسلسل سب کچھ کر رہے تھے۔ ان کو بار بار تنبیہ کی گئی، ان کو بار بار سمجھایا گیا کہ جنرل صاحب جانے دیں، یہ جو آپ نیٹ ورک چلا رہے ہیں یہ پاکستان کے لیے کسی طرح سے بھی مناسب عمل نہیں ہے۔ دیکھیں جنرل عاصم منیر کے خلاف پی ٹی آئی کے آفیشیل اکاؤنٹ ہینڈل سے کیا ہوتا رہا ہے، یہ جو ایک باہر سے سرمایہ کاری لانے کے لیے کونسل بنائی گئی ہے، اس کے بارے میں کیا کیا کہا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل جو ٹویٹر ہینڈل اور ان کے دوسرے آفیشیل جو ڈیجیٹل میڈیا کے اکاؤنٹس ہے، کیا کیا نہیں کہا گیا، لیکن باز نہیں آئے۔ تبھی یہ سب کچھ ہوا اور تبھی اس نوبت پر پہنچے کہ ان کو گرفتار کرنا پڑنا، ورنہ وہ شاید آج بھی فوج میں بغاوت کروا رہے تھے، بلکہ کروا چکے تھے، بلکہ اب وہ اس کے اگلے پلان پر تھے کہ اگلے آنے والے 1-2 مہینے کے بعد 9 مئی سے بھی بڑا کوئی حادثہ کروانا چاہتے تھے، اس حادثے کو روکنے کے لیے ان کو پکڑا گیا۔ اچھا اگلی خبر یہ ہے کہ ہمارے پاس اطلاعات آ رہی ہیں کہ جنرل صاحب جب جنرل تھے تو بڑے تگڑے تھے، اب وہ تگڑا پن جو ہے نا وہ ان کا نکل چکا ہوا ہے، جیل جو ہے وہ بڑوں بڑوں کا تگڑا پن نکال دیتی ہے، طبیعت ان کی کافی خراب رہتی ہے، ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں اور بلڈ پریشر جو ہے وہ اپنا ہائی کر لیتے ہیں، یہ اندر ان کی طبیعت ہے، اور وہ دہائیاں بھی دے رہے ہیں کہ مینوں مطلب کہ ایک دفعہ ہن پھر معافی، لیکن ہن کہ میرے خیال میں معافی جڑی ہے وہ نہیں بنتی، کیونکہ جو مومن ہے وہ صرف ایک سوراخ سے ایک بار ڈسا جا سکتا ہے، اور پاکستان کی افواج 2 دفعہ ڈسی جا چکی ہے جنرل ریٹائرڈ فیض حمید صاحب سے۔ فیض تفتیش کا سامنا نہیں کر پا رہا، دوائیاں کھا رہا ہے، ہسپتال تو منتقل نہیں کیا، لیکن شاید جب وہ یہ خبر سنے گا کہ عمران خان نے ان سے اظہار لا تعلقی کا اظہار کر دیا ہے
تو شاید ہسپتال بھی منتقل ہونا پڑ جائے. یہ بات ان کو بھی اندازہ ہے کہ عمران خان کسی کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا تو ان کے ساتھ کہاں کھڑا ہوگا. کیونکہ ثاقب نثار بھی ایک ہمارے پاس خبر ہے جو آپ کو اگلے کسی ویلاگ میں دیں گے ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے. وہ بھی شاید وعدہ معاف گوا بننے جا رہے ہیں. لیکن یہ خبر جو ہے وہ آپ کو اگلے میں دیں گے. لیکن ایک بات کنفرم ہے, آپ لکھ لیں سادے کاغذ پر, ثاقب نثار سودا نہیں کرے گا اپنی تمام پراپرٹی کا. ثاقب نثار اپنی یاشی والی زندگی جو ہے نا وہ نہیں چھوڑے گا. ثاقب نثار کو اندازہ ہے کہ جیل کیسی ہوتی ہے, اس نے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو جیلوں میں بھیجا ہوا ہے. ثاقب نثار جو ہے وہ آگے پیپر آ کے بیٹھا ہوا ہے, بار بار تحریر لکھتا ہے مٹا دیتا ہے, تحریر لکھتا ہے مٹا دیتا ہے. تحریر سے مطلب اعتراف جرم جو وہ گواہیاں دے گا ان تمام کے خلاف جنہوں نے ان سے یہ سب کچھ کروایا. بہت ساری دوسری چیزیں ہیں. اگلے ویلاگ کے لیے ایک بڑا اہم پروگرام ریکارڈ کروایا ہے عمران خان صاحب کے ظلم کا, 2016-17 کے ظلم کی کہانیوں کا, پاکستان کیوں نہیں ہے, بہت ایک اہم پروگرام. وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنی اسکرینوں پر دیکھیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. کیوں جا رہے ہیں جلسے, مطلب کیا اچیو کر لے گی پاکستان تحریک انصاف, اور حکومت کیوں نہیں کرنے دے رہی. کرنے دے جلسہ, کیا تکلیف ہے, کر لیں. کتنا بندے لے آئیں گے اور اس سے کیا فرق پڑ جائے گا. کبھی جلسوں سے بھی فرق پڑا. اپنی رائے کا اظہار دیں. پاکستان تحریک انصاف کو جلسہ کرنے دینا چاہیے یا نہیں حکومت کو, اس سوال کا جواب بھی ضرور دیں. رائے کا اظہار کریں. چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں, اور زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں لنک کو شیئر کریں. بہت شکریہ. خدا حافظ.